اغل اولا بی کبالی کشف تو جا بی جمالی حسن جمی او خسالی سل کر دیا اللہ پاک سلامت رکھے. دعا کرتا ہوں اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرما دیں. بندہ وہاں سے کہیں آمین. مل کر پڑھیے گا. بلغل اولا بی کبالی کشف تو جا بی جمالی حسن جمی او خسالی. بات یہ ہے کہ یہ اتنی محبت سے پڑھ رہے ہیں تو آپ اس سے زیادہ محبت سے پڑھیں. ان کے ساتھ سارے پڑھیں, کوئی زبان جو ہے وہ خاموش نہ رہے. جزاک اللہ. ماشاءاللہ پڑھ رہے ہیں, میں کیا کہوں, بس پڑھ لیں میرے ساتھ مل کر. بلغل اولا بی کبالی کشف تو جا بی جس چاہتے جی جس چاہتے پہ بولا لیا جس چاہا اپنا بنا لیا جی بڑے کشف تو جا بی جمالی حسن جمی او خسالی سل اللہ میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے اس کے احمد عطا کیا ہو بھلا حضور کی آل کا
تسلو تشریف لا چکے ہیں ماشاءاللہ اپنی مثال آپ ہیں انشاءاللہ میرے بعد اپنا کلام ارشاد آپ کے سامنے سنائیں گے تو مل کر ایسے محبت سے پڑھیں کہ وہ بھی پتہ چل جائے کہ ماشاءاللہ کتنے بازوق ہیں مل کر پڑھ لیں بلغل او نبی کا مالی گی کشف تو جا بھی جما درود کے بارے میں عقیدہ کیا ہے ہمارا کہ آئے دکھ جدھر سے ادھر گئے جی آئے دکھ جدھر سے ادھر گئے میرے بگڑے کا بس سلو علی بلا او نبی کا مالی کشف تو جا بھی جما دیگی ہر سنا